بسم اللہ الرحمن الرحیم. چاند میں گرہن کیوں لگتا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے, جیسا کہ میرے پاس فون وغیرہ بھی آئے ہیں, سوال کرتے ہیں کہ کچھ حضرات یہ کہتے ہیں کہ جب کوئی نیک آدمی, کوئی بڑا آدمی, کوئی بزرگ آدمی مر جاتا ہے, انتقال کر جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے چاند گرہن لگتا ہے, سورج گرہن لگتا ہے. اور اسی طرح کچھ حضرات یہ بھی کہتے ہیں کہ کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے اگر کوئی نیک آدمی, بہت بزرگ آگے چل کر بنے گا, نیک انسان پیدا ہوتا ہے, تو اسی وجہ سے جو ہے چاند گرہن یا سورج گرہن لگتا ہے. اس کی حقیقت کیا ہے میں انشاءاللہ مختصر الفاظ میں بتاؤں گا. حدیث میں آتا ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا ينكشفانی لموت احد ولا لحیاته فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. یہ حدیث بخاری شریف میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 142 پر, مسلم شریف میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 295 پر موجود ہے, جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک چاند اور سورج یہ دو نشانیاں اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں, اور یہ کسی کے موت کی وجہ سے, کسی کے مرنے کی وجہ سے, یا کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے ان میں جو ہے گرہن نہیں لگتے ہیں. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کی صراحتاً وضاحت کر رہے ہیں کہ یہ غلط بات ہے جو بھی ایسا کہہ رہے ہیں. لہٰذا مسلمانوں کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ وہ یہ عقیدہ رکھے, کہ یہ سمجھے کہ یہ صرف اللہ کی قدرت کے لیے ہے, اللہ کے لیے ہے, اللہ اپنی جو ہے طاقت اور اپنی قدرت کا اظہار کر رہا ہے, اور اس کے علاوہ بندوں کو ڈرا رہا ہے. یہ کسی کے مرنے, کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے یہ چاند گرہن یا سورج گرہن نہیں ہو رہا ہے. یہ سوچ غیر مسلموں کا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں, صحابہ اکرام سے پوچھتے ہیں کہ ایک حدیث میں آتا ہے, بخاری کی روایت ہے, کہ تم اس سے پہلے کیا سمجھا کرتے تھے کہ چاند گرہن سورج گرہن کیوں لگتا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ ہم یہی سمجھا کرتے تھے زمانے جاہلیت میں, کہ کسی کے مرنے کی وجہ سے یا کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے لگتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رد فرمایا, کہا کہ نہیں, یہ کسی کے مرنے اور کسی کے زندہ ہونے کی وجہ سے, یہ جو ہے پیدا ہونے کی وجہ سے اس چاند اور سورج میں گرہن نہیں لگتے ہیں, بلکہ یہ اللہ اپنے بندوں کو ڈرانا چاہتا ہے, اپنی قدرت کا اظہار کر رہا ہے. اسی لیے یہ سمجھ لیں کہ چاند گرہن کیوں لگتے ہیں, میں نے آپ کو بتا دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سوچ کہ کسی کے مرنے, کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے چاند گرہن لگتا ہے, یہ غلط سوچ ہے, اس کی اصلاح کریں. اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. اس کے متعلق میری انشاءاللہ مستقل ویڈیو آتی رہیں گی, اور تفصیلات کے ساتھ میں آپ کو بتاتا رہوں گا, ہر ایک چیز بتاؤں گا اس کے متعلق, کہ سورج گہن چاند گہن کے متعلق. اللہ تعالی صحیح سمجھ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں, تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.